अस्सलाम वालेकुम जनाब। वीडियो का आगाज उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहां कहीं हों बिल्कुल खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज से अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। गुजरात में बहुत ही अफसोसनाक वाकया जहां पर पूरा ख़ानदान उजड़ गया। माँ अपने बच्चों को खोने के बाद गम से निढाल पागलों की तरह धाड़ें मारती फिर रही है। बाप गुर्बत के हाथों मुल्क से बाहर गया था कि पैसे कमा के ला सके, लेकिन उसके पास इतने पैसे भी नहीं थे कि वो आखिरी बार अपने मासूम बच्चों का चेहरा देख सकता। बच्चों को सुपुर्दे खाक कर दिया गया। 4 इस घर के बच्चे और एक बच्चा जो मेहमान इस घर में आया था, इस जहाने फानी से कूच कर गए। जब दरवाज़ा खोला गया तो लोगों ने क्या मनाजिर देखे और किस तरह पूरे इलाके में इस वक्त खौफ व हिरास की फ़िज़ा है, वो तमाम बातें तो मैं आपसे शेयर करूंगी ही। दिल दुखा देने वाली ये कहानी जिस ख़ानदान से जुड़ी है, अब उन पर क़यामत टूटी है। न जाने वो माँ बाप कैसे अपनी ज़िंदगी में वापस आ पाएंगे, इस पर बात करेंगे। लेकिन एक बड़ी ख़तरनाक हकीकत, एक ऐसी चीज़ जो सर्दियों में हम इग्नोर करते हैं, उसकी जानिब तवज्जो दिलाना चाहूँगी। साथ ही आपको साइंटिफिक रीज़न भी बताना चाहूँगी कि किस तरह ये बच्चे कमरे में मौजूद थे और किस तरह इन 5 मासूम बच्चों को मौत ने आ लिया। इसकी वजह क्या बनी? लोग ब्लेम कर रहे हैं वालदा को कि वो बच्चों को घर छोड़कर क्यों चली गई। ताया ने शुकूक व शुबहात का इजहार किया है कि ऐसा नहीं हो सकता कि कोयले से जो आग दहकाएगी बच्चों को गर्म रखने के लिए, उसके बायस बच्चे इस दुनिया से चले गए। तो मैं सबसे पहले तो इस पूरे ख़ानदान के साथ अफसोस का इजहार करना चाहती हूँ। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ये 5 मासूम बच्चे इस दुनिया से चले गए। अहले मोहल्ला क्या बताते हैं, माँ तो गम से निढाल है। वो कहते हैं माँ तो बिल्कुल सुध-बुध खो बैठी है, माँ पागल हो गई है। 5 बच्चे। सबसे बड़ी बच्ची लाइबा 13 साल की थी, हादी 11 साल, हाशिम 10 साल, हन्नान 6 और सालिम जो सियालकोट से आया था वो भी 6 साल का ही था। तैयबा जो इन बच्चों की माँ थी, अपनी बहन के साथ दवा लेने जाती है और आधे घंटे के बाद वापस आती है। जब दरवाज़ा खोलते हैं तो वो तकलीफ़ दे मनाजिर जिनको देख के किसी की भी रूह कांप उठे कि बच्चे औंधे पड़े हैं इधर उधर, कोई बिस्तर पर है, कोई नीचे रखे मैट्रेस पर है, खून की उल्टियाँ की हुई हैं जिसमें वो लथपथ हैं, बेसुध हैं। कोशिश की जाती है अस्पताल ले जाया जाए, लेकिन वो तो दम तोड़ चुके होते हैं। कमरे को गर्म रखने के लिए कोयलों को जलाया जाता है, वो कोयले भी वहीं मौजूद थे। अब कोयले कैसे किसी की मौत का सबब बन सकते हैं, ये बड़ा एक अहम सवाल है। और अब चूंकि सर्दियों का मौसम है तो तमाम घरों में हीटिंग का कोई ना कोई इंतज़ाम किया जाता है। कोई गैस का हीटर जला रहा है, कोई बिजली का हीटर जला रहा है, कोई कोयलों की अंगीठी दहका रहा है। लेकिन हम सोचते नहीं हैं कि अपने आप को मौसम की शिद्दत से बचाने की खातिर कभी कभी हम मौत के मुंह में धकेल देते हैं। गाड़ियों में हीटर चलाए जाते हैं। एक गैस जिसका नाम तो आपने सुन रखा होगा, कार्बन मोनोऑक्साइड। ये कैसे किलर साबित होती है, बल्कि साइलेंट किलर साबित होती है, ये साइंटिफिक वजह मैं आपको आज की वीडियो में बताने जा रही हूँ। आपको पता है कि जिस वक्त आग दहकाई जाती है या हीट जनरेट करने की कोशिश की जाती है तो उसमें ऑक्सीजन एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है। अब हम गैस का हीटर जलाते हैं, चाहे हम कोयले दहकाते हैं, चाहे लकड़ियों को आग लगाई जाती है, या हम कार का हीटर ऑन करते हैं, तो वहाँ पर मौजूद उस एनवायरनमेंट के अंदर की ऑक्सीजन को वो कंज्यूम करने लगती है। अब चूंकि क्रॉस वेंटिलेशन नहीं हो रही होती, हम खिड़कियां दरवाजे सब बंद कर लेते हैं कि हमें अंदर रहना है, गर्म रहना है, कहीं ठंड ना लग जाए। लेकिन यही हमारे लिए बहुत साइलेंट किलर का किरदार अदा करती है। और जिस वक्त ख़ास तौर पर अगर आप लकड़ियां जलाते हैं तो थोड़ी देर में आप देखेंगे कि वो जो आग दहक रही होती है वो आग कम होने लगती है और वो सुलगते हुए कोयलों में तब्दील हो जाती है। उस वक्त उस जगह पर, उस क्लोज्ड एनवायरनमेंट के अंदर ऑक्सीजन कम होने लगती है। वहाँ पर मौजूद ऑक्सीजन को आग कंज्यूम करने लगती है, अपने आप को ताज़ा रखने के लिए, अपने आप को जलाने के लिए। गैर महसूस तरीके से आप नींद में जाने लगते हैं। आपको ऐसा महसूस होता है कि सुकून आ रहा है, कमरा एनवायरनमेंट गर्म हो गया, हम नींद में जा रहे हैं, लेकिन ये ख़तरनाक गैस वहाँ पर प्रोड्यूस हो चुकी होती है जिसकी स्मेल नहीं होती, जिसकी कोई रंग और सूरत नहीं होती। और लोग ये भी कहते हैं कि अक्सर हमने केसेस में देखा, आपको मरी का वाक़या याद होगा, यहाँ पे कितनी गाड़ियाँ फंस गई थी और गाड़ियों में चलते हीटर लोगों की जान ले गए थे। वो आहिस्ता आहिस्ता आपको
سر میں درد شروع ہوتا ہے، نوزیا ہونے لگتا ہے، چکر آنے لگتے ہیں، کچھ کیسز میں وامٹ ہوتی ہے، اور آپ کی باڈی کو وہ ویک کرتا چلا جاتا ہے، اور ویک ہوتے ہوتے آپ کو دل کی دھڑکن کم ہوتی چلی جاتی ہے، بلڈ پریشر لو ہوتا چلا جاتا ہے، اور آپ موت کی وادیوں میں کہیں چلے جاتے ہیں۔ کاربن جب ٹھیک طریقے سے نہیں جل رہا ہوتا تو وہ پھر یہ والی گیس پروڈیوس کرتا ہے۔ اس گیس کے پروڈیوس ہونے سے یہ تمام سمٹمز آپ کے اندر آتے ہیں۔ ہم روزانہ کی بنیاد پر بھی اس گیس سے کہیں نہ کہیں ٹکرا رہے ہوتے ہیں، کہیں یہ گیس چل رہی ہوتی ہے، لیکن چونکہ وہ کلوزڈ انوائرمنٹ نہیں ہوتا اور آکسیجن کی مقدار آپ کو اتنی مل رہی ہوتی ہے جس کے باعث آپ سانس لے سکتے ہیں، آپ کا دم نہیں گھٹتا، آپ کا جو ہارٹ ریٹ ہے وہ کم نہیں ہوتا، آپ کا بلڈ پریشر لو نہیں ہوتا، اور آپ اپنے آپ کو محفوظ کر لیتے ہیں۔ لیکن اگر آپ اپنا بلڈ ٹیسٹ کرائیں اور اس میں آپ کو کاربن مونو آکسائڈ کی مقدار کا بھی پتہ چل سکتا ہے، اور ایسی صورت میں لوگ آکسیجن انہیل بھی کرتے ہیں، آکسیجن کا ماسک لگاتے ہیں کچھ دیر تاکہ آپ کی باڈی کا آکسیجن لیول پورا ہو۔ اور کچھ جگہوں پر تو ایسے جیسے بچوں کو انکیوبیٹر میں رکھا جاتا ہے نا، اس طرح کی مشینز ہوتی ہیں جہاں آکسیجن آپ کی باڈی کو پرووائڈ کی جاتی ہے، آپ اس میں کچھ دیر رہتے ہیں تو آپ کی باڈی کی آکسیجن پوری ہو جاتی ہے۔ اب یہ وہ تمام چیزیں جن سے ہیٹ پروڈیوس کی جا رہی ہے، اس کے ذریعے سے یہ گیس بھی بن رہی ہوتی ہے، اور غیر محسوس طریقے سے ہم اس گیس کو انہیل کر لیتے ہیں۔ جنریٹر میں بھی یہی گیس پروڈیوس ہو رہی ہوتی ہے، گھر میں جو ہم نے انورٹر چلا رکھا ہوتا ہے اس سے بھی یہ گیس پروڈیوس ہو رہی ہوتی ہے، بجلی سے چلنے والا اور کوئی ہیٹر ہو، گیس کا ہیٹر ہو، کوئلے ہوں، یہ سب اس کو پروڈیوس کر رہے ہوتے ہیں جو ہمارے لیے زہر قاتل ہے۔ اس گیس کے ساتھ جب آپ وقت گزارتے ہیں، یعنی کہ سردیوں میں نے آپ کو بتایا کہ ہم کمروں میں، گھروں میں، گاڑیوں میں، ہر جگہ ہیٹنگ کا انتظام کر کے بیٹھے ہوتے ہیں، اور اس میں ہمیں یہ محسوس نہیں ہوتا کہ ہم یہ خطرناک گیس انہیل کرتے چلے جا رہے ہیں، تو اس سے آپ کا دل کمزور ہوتا ہے، پھیپھڑوں کی بیماریاں آپ کو لگ جاتی ہیں، برین آپ کا فوگی رہنے لگتا ہے۔ ایسے لوگ جو بہت زیادہ ہیٹنگ کے سامنے موجود ہوتے ہیں یا ایسی جگہوں پر کام کرتے ہیں جہاں پر مشینری بہت زیادہ چل رہی ہے، جیسے میں نے آپ کو جنریٹر کی مثال بھی دی، تو وہاں پر بھی ان لوگوں کے بلڈ سٹریم میں کاربن مونو آکسائڈ جو ہے وہ جمع ہونے لگتی ہے، اور اس سے بعض اوقات آپ کو کچھ بیماریاں ہوتی ہیں۔ بہت سے ایسے لوگ نوزیا کی شکایت کرتے ہیں یا وامٹنگ کی شکایت کرتے ہیں، ان کو چکر آتے رہتے ہیں۔ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ بچت اس لیے ہو جاتی ہے کیونکہ آپ کہیں نہ کہیں آکسیجن لے رہے ہوتے ہیں، یعنی کھلے انوائرمنٹ پہ ہوں گے، یا فیکٹری کا ایریا بہت کھلا ہوگا، یا وینٹیلیشن ہوگی، وہاں پر ایگزاسٹ فینس چل رہے ہوں گے جن سے آپ کی باڈی کو ریکوائرڈ آکسیجن مل رہی ہوگی، لیکن جہاں پر یہ آکسیجن کم ہونے لگتی ہے، ختم ہونے لگتی ہے، وہیں پر یہ گیس جو ہے آپ کے لیے موت کا سبب بن جاتی ہے۔ اب بہت سے ایسے گھروں سے ہم نے دیکھا، اس طرح کے واقعات پہلے بھی رپورٹ ہو چکے ہیں کہ رات میں ہیٹر چلایا تھا، گیس کسی وقت میں چلی گئی، اور جب دوبارہ گیس آئی وہ کمرے میں پھیلی، اور سوتے ہوئے لوگ موت کی وادی میں چلے گئے، وہ وہاں سے واپس نہ آ سکے۔ یہ بھی جو گجرات میں ہونے والا افسوسناک واقعہ ہے، نہ یہ کوئی سازش ہے، نہ ہی ان بچوں کے ساتھ، معصوم بچوں کے ساتھ کسی کی کوئی دشمنی تھی، نہ ہی اس معصوم جان لینے کا کوئی اور باعث تھا، صرف یہی وجہ تھی کہ بچے گھر میں موجود تھے، ماں بچوں کو چھوڑ کے گئی تھی، بچوں نے وہ کوئلے وہاں پر جلانے کے لیے رکھ لیے، کمرہ بند تھا، اندر سے بند تھا۔ جب کمرے کو کھولا گیا تمام لوگوں نے جو مناظر دیکھے، کمرہ اندر سے بند تھا، اور اس دوران وہ بچے ان تمام کیفیات کا شکار ہوتے ہوئے بالآخر اس جہان فانی سے کوچ کر گئے، کیونکہ باڈی آپ کی سلو ہونے لگتی ہے، ویک ہونے لگتی ہے، آپ کا دل تو گھبرا رہا ہوتا ہے، دل چونکہ بند ہو رہا ہوتا ہے، آپ کی سانسیں ختم ہو رہی ہوتی ہیں، دھڑکن کمزور پڑ رہی ہوتی ہے، اور وامٹنگ ہونے لگتی ہے، تو آپ میں اتنی ہمت اور سکت نہیں ہوتی کہ آپ اٹھ کے دروازے تک بھی جا سکیں۔ اب آپ دیکھیے کہ غریب فیملی ہے جو اس گھر میں رہتی تھی، ایک ماں کی حالت آپ اس وقت ذرا اندازہ لگانے کی کوشش کیجئے گا، جس کے بچے سارے کے سارے اس دنیا سے چلے گئے، اور جیسے ان کے جنازے اٹھے اور جو مناظر ہم نے دیکھے، ساتھ ہی دوسری ماں جس کا 6 سال کا بچہ بھی چلا گیا، بہت ہی افسوسناک ہے۔ وہ باپ جو آ ہی نہیں سکا، وہ باپ جو بچوں کا چہرہ آخری مرتبہ دیکھ ہی نہیں سکا، ماں ایک الگ تکلیف میں، اذیت میں وقت گزارے گی اور سوچے گی کہ کاش میں بچوں کو چھوڑ کر نہ جاتی، کاش ایسا نہ ہوا ہوتا، لیکن یہ زندگی بھر کاش ہی رہ جاتا ہے، پھر پلٹ کے وقت واپس نہیں آتا۔ تو تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ اپنے آپ کو موسم کی سختیوں سے محفوظ تو رکھیں،
لیکن ساتھ ہی احتیاط بھی بہت زیادہ کریں. اگر آپ ہیٹنگ کے لیے ان میں سے کوئی بھی میڈیم استعمال کرتے ہیں تو آکسیجن آپ کے کمروں میں آتی رہی اس کا خیال رکھیں. وینٹیلیشن کا انتظام ہونا چاہیے. کمرے میں مختلف جگہوں پر آپ پانی کے باؤلز بھر کے رکھ لیجئے جس سے تھوڑا سا کمرے کا ماحول بہتر ہوتا ہے. وینٹیلیشن تو سب سے بہترین چیز ہے. اور مسلسل ہیٹر کو چلا کے مت رکھیے, اس کو بند کر لیجئے. گاڑی میں بھی اگر آپ ہیٹر چلاتے ہیں تو بہت شدید خطرہ آپ کو لاحق ہے, وہاں پر بھی آپ بند کر لیجئے, کچھ دیر شیشے نیچے کر لیجئے, کیونکہ جان سے بڑھ کر کچھ نہیں. بڑا دکھ ہے یہ جو بچے معصوم اس دنیا سے چلے گئے, ان کے والدین کا دکھ کوئی بھی نہیں سمجھ سکتا اور ان کا دکھ کم بھی نہیں ہو سکتا. اللہ تعالیٰ ان کے گھر والوں کو صبر عطا فرمائے, اور تمام لوگوں سے دست بدستہ یہی گزارش ہے کہ احتیاط لازم ہے. سردیوں میں اپنے آپ کو بچانے کے لیے یہ نہ ہو کہ آپ کو اتنی بڑی غلطی کر لیں کہ اس کا خمیازہ اس صورت میں بھگتنا پڑے. اجازت دیجیے, اگلی ویڈیو میں مزید اپڈیٹس کے ساتھ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.